رستم میں تیرا غازی خان برادر کلیم پہلوان اچھا جتوئی کلیم پہلوان کلیم پہلوان مرحوم برادر کلیم پہلوان پچار برادر کلیم پچار برادر کلیم پچار ٹھیک ہے سن اے احمد گلوال کھلوالا پٹا حاجی گلوال پپو رہیدا کشتی ہندی ہوتی جڑا اسے ڈھا دے چار بازی کشتی منصف حاجی پپو رہی حاجی پپو رہی بہت اچھا سائیں ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر ون چینل عزیر خان اسٹوڈیو اور یہ آج کا بہت بڑا ٹاکرا جو کہ شہزاد پہلوان پچار بامقابلہ احمد پہلوان کھڑوالا اور منصف کشتی الحاج حاجی پپو پہلوان ارائی صاحب جو کہ بہت پیاری منصفی کرتے ہیں شاندار منصفی کرتے ہیں یہ بہت بڑا ٹاکرا جاری و ساری ہے صدیق مٹر پہلوان موچی ایک منٹ سے ہوں خاموشی کشتی چاک سونا بہو وڈا کشتا تھیندا پیوے لو سنو چپ سائیں بہت کشتی بہت بڑا کشتا تھیندا پے تہاڈے سامنے احمد پہلوان کھڑوالا تے شہزاد پہلوان پچار توجہ سہی اللہ جا کو دے بالکل توجہ سونا کشتی چھ اکھ دے وچ کشتی تھوڑی پلک جھمک دی دے وچ کشتا تھی وجنے میں غور کر ماو مووی والے استاد ذری ٹر پھر کیمرے والے ٹر پھر شاباش ہاں خیر ہوئے خیر ہوئے اور جیو جیو بہت اچھا بہت اچھا سر کوئی بندہ نہ ہلے کشتا دیکھو کوئی بندہ نہ ہلے توجہ سونا حاجی پپو ارائی صاحب فرمان انہوں نے کٹھائے تھے ملک فلک شیر کلیار دا چھوٹا بھیرا آئی میں سمجھو ہاں اچھا اے ہودا پوترے بالکل صحیح شاباش اہل علاقہ زندہ باد او سامنے اے سامنے درخت تے بندہ بیٹھے یار تے کو نظر آدی پیوے کشتی نا ایک ہتھا تے پیرا نال تے نی تاڑی ہمیں زور دیا ہٹو ونیو ہٹو ونیو سہی ہٹو ونیو کشتی دیکھا دیو عوام کو ہٹو ہٹو کرو پھرو سونا اللہ جیوہ اجی اجی ہائے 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 توجہ واہ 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 کیا بات ہے جی میں کیا بات ہے بنا ایدو لاکھ دی کشتی خدا دی قسم ایدو لاکھ دی کشتی ہے ہائے ہائے کشتی دا تو کو مزہ آدھا پیو میرا جے
جے کو اللہ پاک دو حق سلامت دتن حاجی پپو دے نال اک تاڑی نال جوڑ دی واہ جی واہ توجہ سونا خیر ہوے آباد ہو ہا ہا اجی اجی فجر جیندرا جیندرا اجی اجی سونا آہا واہ سی واہ اے 5000 روپے انعام میں کو دتے حاجی پپو صاحب بڑی مہربانی 5000 روپے رئیس اسادی کھلے کھلے اسادی کھلے فخر پاکستان بہت خوش نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ یہ بہت بڑا ٹاکرا فخر پاکستان ستارہ پاکستان ماشاءاللہ بہت پیارا ٹاکرا اور یہ کیا بات ہے آئے ہائے آئے ہائے شاندار ٹاکرا اچھا بھائی اور ساری عوام حاجی صاحب کو مارے کیا بات ہے مزہ آ گیا بھائی مزہ آ گیا کیا بات ہے بہت مزہ آ گیا ہے ماشاء اللہ آج کا یہ شاندار ٹاکرا جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر ون چینل عزیر خان اسٹوڈیو اور ماشاء اللہ بہت خوش نظر آ رہے ہیں الحاج حاجی پپو پہلوان رہی صاحب یہ بہت بڑا ٹاکرا سائیں 500 روپے انعام استاد امن یار کو حاجی صاحب بھیجے کیا بات ہے سونا ویری گڈ سونا ویری گڈ سونا حاجی تھوڑے جی کھلے تھے کھلے حاجی محمد اختر صاحب رائی صاحب میرا بکا کیا بات ہے سونا بابا بابا بابا
سامعين آج ماشاءاللہ جو کہ بہت بڑی خوشی جو حاصل ہوئی ہے الحاج حاجی پپو پہلوان رائی صاحب بہت خوش نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ اللہ پاک ان کی خوشی دوبالا کرے اور اللہ پاک ان کو سلامت رکھے آج میلے میں رقص شروع ہو گیا ہے کیا بات ہے بہت مزہ آ رہا ہے بہت خوشیاں دیکھی ہیں مگر آج ایسی خوشی جو کہ آئے آئے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے يا بابا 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 يا عوام اور مہمان خصوصی بھی خوش نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ کیا بات ہے اور ماشاءاللہ جی پانچ پہلے آئے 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 ہاں جی بڑی مہربانی ہاں جی الحاج حاجی پپو پہلوان رائی صاحب کا فیصلہ یہ کشتی شہزاد پہلوان پچار نے چھت گرا دی ہے اور یہ ماشاءاللہ